بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اللہ تعالی ہمارے دسترخانوں کو ہمیشہ بھرا رکھے, آمین. آج میں آپ کے لیے ریسٹورنٹ اسٹائل شرمپ ٹمپورا کی ریسیپی لے کر آئی ہوں اور بہت ہی سمپل طریقے سے آپ کو بنانا سکھاؤں گی. اس ریسیپی میں بہت کم مسالے ایڈ ہوتے ہیں تاکہ جو جھینگے ہیں ان کا اپنا جو خاص ایک فلیور ہوتا ہے وہ برقرار رہے. تو چلیں یہ مزیدار سے اور کرسپی شرمپس بنانا اسٹارٹ کرتے ہیں. اسی ویڈیو میں میں آپ کو شرمپس کو کس طرح سے صاف کیا جاتا ہے, کس طرح سے ان کی صفائی کی جاتی ہے, وہ بھی میں آپ کو بتاؤں گی. میں نے اپنے چینل پہ سی فوڈس کی اور بھی کئی ساری ریسیپیز جو ہیں وہ اپلوڈ کی ہیں, جس میں کئی طرح کی میں نے فش بنانا سکھائی ہے, تو آپ وہ بھی دیکھ سکتے ہیں. آپ سے گزارش ہے کہ ویڈیو کو پوری دیکھیے گا, ویڈیو بہت محنت سے تیار ہوتی ہے. یہ آدھا کلو میں نے جھینگے لیے ہیں اور ہم اس کی صفائی کریں گے اس طریقے سے کہ اس کے یہاں پر کٹ لگاتے ہیں. تو یہ اس کا یہ گند ہے, یہ سب باہر نکلائے گا. اس طریقے سے اس کی صفائی کرنا ضروری ہوتی ہے. یہ دیکھیں ان کو صاف ہو گیا. اس طریقے سے میں سارے چیزیں جو اس طریقے سے صاف کر لوں گی, اچھے سے دھو لیے ہیں. اب ہم اس کو اس طرح سے جہاں سے یہ گلائی ہے نا ادھر سے اس کو اس طریقے سے ہلکا سا بریک کریں گے تاکہ اس پہ کوٹنگ جو ہے وہ اچھے سے لگ جائے اور یہ بالکل راؤنڈ نہ ہو. اب ہم اس میں مسالے ایڈ کریں گے. ہاف ٹی اسپون نمک ہے, ہاف ٹی اسپون لہسن ہے پسا ہوا, 1 ٹیبل اسپون کے قریب یہ سویا ساس, اور 1 ٹی اسپون بھر کے میں نے کالی مرچ. اس کو میں میرینیٹ ہونے کے لیے رکھ رہی ہوں تقریباً آدھے گھنٹے کے لیے فریج میں. یہ ایک پین میں میں نے ایک انڈا لیا ہے اور اس کو میں بہت اچھے سے پھینٹوں گی. اب اس میں تھوڑا سا نمک ایڈ کروں گی ایک انڈے کے انداز کا. یہ انڈے کو ہم نے اس طریقے سے پھینٹا ہے خوب اچھے سے اور اس کا دیکھیں کس طرح سے یہ فارم بن چکا ہے. اب یہ میں کارن فلور ہے یہ میں ایڈ کروں گی. 2 ٹیبل اسپون فل بھر کے میں نے یہ کارن فلور لیا ہے. شرمپ ٹمپورا کا جو بیٹر ہے یہ تیار ہو گیا ہے. یہ ہمارے پراؤنس جو ہیں یہ بھی میرینیٹ ہو چکے ہیں اچھے سے, اور یہ میں نے بریڈ کرمز لیے ہیں. اچھے سے اس پہ ہم یہ بریڈ کرم جو ہے یہ لگا لیں گے. یہ آئل میں نے گرم ہونے کے لیے رکھ دیا تھا اور اسے ہم میڈیم فلیم پہ فرائی کریں گے. بہت ہی مزیدار سے ہمارے یہ شرمپ ٹمپورا جو ہے وہ تیار ہو چکے ہیں. ریسیپی اچھی لگی ہو تو لائک شیئر اور کمنٹ ضرور کیجیے گا, مجھے آپ کے کمنٹس کا انتظار رہتا ہے. اور اگر آپ میرے چینل پہ نئے ہیں تو میرے چینل کو سبسکرائب کیجیے گا, گھنٹے کے بٹن کو ضرور پریس کیجیے گا تاکہ میری آنے والی ہر نئی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ کو ملتا رہے. آپ میرے چینل پہ اس طرح کی اور بھی سی فوڈ کی ریسیپیز دیکھ سکتے ہیں.